ब्लैक डब्बा है 2026 कुर्बानी के लिए इसे पाल सकते हैं। दो दो है, बाकी सदके के लिए भी ले सकते हैं और कुर्बानी के लिए भी। बच्चे दोनों बच्चे की क्या पैसे है इसके, और ये दोनों दांत की कितने है ये? अच्छा 1,30,000। इस खट्टी भी है, इसके भी रेट वगैरह आप लोग। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत होंगे। वेलकम टू अनदर वीडियो, और मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ एनिमल स्पोर्ट में। इंशाल्लाह जी ये बड़े जानवर है, कवर करेंगे। इसमें सारे बच्चे होंगे, ठीक है। जो शॉर्ट होगी 1 मिनट की 2 मिनट की वीडियो, वो फेसबुक पे हम अपलोड करेंगे। कोशिश करें कि हमें हर जगह पे सपोर्ट करें। बाकी देख सकते हैं जी इंशाल्लाह बच्चे सब कवर करेंगे, जो सदके के लिए होते हैं या जो रखवाली के लिए होते हैं। पालने वाला माल कवर करेंगे या सदके के लिए, ठीक है भाई। बाकी मंडी में देख सकते हैं आप लोग, कमेंट सेक्शन में भी हमें बता सकते हैं कि रेट किस तरह है क्वार्ट मंडी के। ये बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, क्योंकि आपके इलाके में रेट क्या है और हमारे इलाके में रेट क्या है, ज़रा इसके बारे में हमें भी इंफॉर्मेशन चाहिए। बाकी इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं, आप लोग का टाइम भी ज़ाया नहीं करते हैं। लेट्स स्टार्ट। अच्छा ये भाई के पास आए हैं, ये देख सकते जी इनके पास बच्चे हैं। जिस तरह कि आप लोगों को पता है कि ये भाई के पास सारे बच्चे होते हैं, ठीक है भाई। इनके सारी डिटेल आप लोग साथ शेयर करेंगे। साथ में ये वाली सूखी गाय है। भाईजान क्या रेट है वो सुर्ख जो है, उसके क्या पैसे हैं? हाँ 1,60,000। दान से कितनी ये पाँचों? दो है। अच्छा ये दान से पाँचों दो है। बाकी सदके के लिए भी ले सकते हैं और कुर्बानी के लिए भी, मतलब 2026 कुर्बानी के लिए आप इसे पाल सकते हैं। डिमांड भाई से पूछ लेते हैं, आप लोग को सिर्फ आइडिया देंगे, बाकी माल ज़्यादा होता है। और ये क्या उसके क्या पैसे, उस सेकंड नंबर पे जो है? हाँ ए वही ने की, हाँ गलत नहीं। और 1,10,000 रुपये इसकी डिमांड कर रहे हैं। बाकी ये तीनों के, और दी वाला सूर अपनी सीधी वाला 1,15,000 और 1,15,000 होता तोरा। अच्छा इसकी 85,000, 1,15,000 1,10,000 और ये इनकी डिमांड है। बाकी देख सकते जी इनका जो लोकेशन है वो बन्नू रोड पे है, तप्पी में। आप जा सकते हैं जी, मौका पे भी जा सकते हैं, लेकिन जाने से पहले कोशिश करें कि आप इनको कॉल करें। बाकी ये मंडी है, देख सकते हैं जी इंशाल्लाह इनके पास माल मौजूद होता है। कचोक सबकी थी पर शीशे खरीदा सो मौके बने रख ली शेखा जी था। इनके ढेरे पे भी जा सकते हैं। ये भाई है सामने जो खड़ा हुआ है दाढ़ी वाला, इनके पास होता है। तप्पी में इनकी लोकेशन, तप्पी के था ना मीरोजो के, हाँ सुरगुल के। अच्छा सुरगुल में इनकी लोकेशन है। नंबर लगो खा, नंबर लगो खा 0334 90 68 726, ये इनका नंबर है। इस नंबर पे कांटेक्ट करें। बाकी इंशाल्लाह और भी वीडियो बनाएंगे, बच्चे कवर करेंगे, और जो दूध वाली गाय होती है वो इंशाल्लाह जो रील होता है उसमें इंशाल्लाह अपलोड करेंगे फेसबुक पे। बाकी सपोर्ट करें जी, आप लोग के लिए इतनी मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा गर्द गुबार है, लेकिन फिर भी आप लोग के लिए मेहनत कर रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, हमारे साथ रहिए, नेक्स्ट तरफ जाए। अच्छा ये एक और भाई है, इसके पास दा और गाफ नसूर है जी, बड़े गाफ नसूर है जी। हाँ गफ़ी नहीं, अच्छा दान नहीं किया है। नंबर खुदा से नखी, हाँ पैसी सूरज दी वाला सूरज दी असरे वाला सूरज दी, दोनों बच्चे है ना, बच्चे दोनों बच्चे की बच्ची है, बच्ची है। अच्छा वो वाली भी बच्ची है, ये वाली भी बच्ची है। क्या पैसे क्या बताए? 1,5,000 उसकी, और 1,00,000 इसकी क्या डिमांड है? 95,000 रुपये इसकी, 95,000 और इसकी 1,05,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। बाकी भाई का नंबर शेयर करते हैं। लोकेशन रास्ता है सुरगुल ना। अच्छा ये सारा कारोबार सुरगुल लोग का है, जितने भी है, चाहे वो दुम्बे है चाहे वो है, माशाल्लाह सुरगुल लोग बड़ी मेहनती होते हैं जानवर। अच्छा अच्छी बात है, ये हलाल कारोबार है और ये है कि होना चाहिए माशाल्लाह। सुरगुल के जितने भी लोग हैं, आप लोग अगर सुरगुल में चले जाओ तो आप लोगों को हर किस्म का जानवर मिल जाएगा, इस तरह है ना। नंबर बताओ ज़रा अपना। 0332 93 68 अच्छा 93 67 240, ये नंबर, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते। अच्छा देख सकते जी ये भाई के पास सारे बच्चे होते हैं या बच्चियाँ होती है, ठीक है, जो सदके के लिए होते हैं या कुर्बानी के, सॉरी 2026 कुर्बानी के लिए, मतलब पालने वाली चीज़ भी इनके पास होती है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हो? ठीक ठाक हो? ये क्या पैसे है इसके, और ये दोनों दांत की कितने? ये दोन दे दो, और ये बच्चे है ना? अच्छा बच्चियाँ हैं, दोनों बच्चियाँ हैं। देख सकते जी इसकी क्या पैसे है? 1,60,000
اس کی بھی 1,60,000 اور اس کی بھی 1,60,000. اس میں گوشت کتنا ہوگا اگر کوئی قربانی کے لیے لینا چاہیے والا نہ سوری صدقے کے لیے یا مطلب اس طرح کوئی عقیقے مقیقے کیونکہ 2 دانت پہ عقیقہ ہوتا ہے نا تو یہ کتنے تک ہو جائے؟ اچھا 100 کلو ٹھیک ہے. 1,10,000 اور 1,10,000 کا نا ڈیمانڈ کتنا بتائیں؟ 1,10,000 1,60,000 سوری 1,60,000 اور 1,60,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی انشاءاللہ گزارا ہوگا. ریٹو نمبر پتہ ہے نور والا بے نمبر تھے تو ذرا سب. اچھا ان کے پاس اور بھی ہے یہ آپ لوگ کو دکھا رہا ہے جی. یہ بھی دانت سے اڑ کے تھا غاخ نصور ہے جی. اچھا یہ کھیری ہے اور ساتھ میں یہ والی بھی کھیری ہے. یہ دم غاخ ندی کڑی. اچھا یہ بھی کھیری ہے. یہ دی پیسے سو رہی. اچھا اس کی 1,40,000 ڈیمانڈ کر رہے ہو. دی والا سو پیسی 1,20,000 روپے دا اودا 1,20,000 دی والا. اچھا 1,30,000 اس کی بھی 1,30,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. دیکھ سکتے جی ماشاءاللہ کافی مطلب یہ کہ ہلدی ہے. آپ اگر صدقے کے لیے یا حقیقی کے لیے لینا چاہو یا 2026 قربانی کے لیے بھی آپ اسے پال سکتے ہو ایزیلی کیونکہ یہ 2026 قربانی میں ایسی چیز پھر آپ لوگوں کو 2-2.5 لاکھ روپے ملے گی جو 2 دانت کوئی ہوگی. ٹھیک ہے. باقی بھائی کا نمبر اور نور خنیش تھا نا. ہاں اچھا یہ بھائی کا نمبر آپ لوگ ساتھ شیئر کرتے. اچھا ساتھ میں ان کے پاس یہ کھٹی بھی ہے. اس کے بھی ریٹ وغیرہ آپ لوگ بتاتے تھے. باقی ان کے پاس گاہک بھی آیا. 200 روپے سیدھی سڑ گیا. دے والا تھا کھٹی والا کٹھے تھا کہ کٹھے ہی تھا وہ ابل سور والا. اچھا اس کی 1,35,000 روپے دیکھ سکتے ہیں جی ماشاءاللہ. آپ لوگ کو ہم ویڈیو بنائیں گے. باقی آپ لوگ کو آئیڈیا بھی ہوگا اگر آپ لینے والے ہو تو ان کو کال کر سکتے ہیں. کوشش کریں کہ آپ لوگ ان کو تنگ نہ کریں کیونکہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے ہمیں ویڈیو بنانا. کوارڈ منڈی میں ابھی ماشاءاللہ میچورٹی آ گئی ہے. لوگ دیتے ہیں نمبر. پہلے بڑا مشکل تھا ہمارے لیے سٹارٹ میں ہر کام بڑا مشکل ہوتا ہے لیکن بعد میں جو نا اس میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہے. باقی انشاءاللہ نمبر شیئر کرتے ہیں بھائی کا. لگ نمبر دیو خیا. اچھا 0313 917 3925 یہ نمبر ہے. اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں. اور دین علاوہ عام رزقین تاثر کچھ صدقے مت کی دی پر خالی بھی کا نا. ٹھیک ہے. عام دنوں میں بھی ان کے پاس ہوتا ہے. کوشش کریں کہ آپ ان کو کال کریں جانے سے پہلے کنفرم کر لیں کہ آپ کے پاس چیز موجود ہے کہ نہیں پھر اس کے بعد آپ جائیں. باقی انشاءاللہ نیکسٹ کی طرف جاتے ہیں. کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ جانور کر دیں کور کر دیں تاکہ آپ لوگ کے لیے آسانی ہو. نیکسٹ کی طرف جاتے ہیں ہمارے ساتھ رہی. اچھا یہ گور بھائی ہے. غاخ نہ چھو رہا بچے تھا غاخ نہ تھا کڑا. اچھا یہ بچہ ہے دیکھ سکتے ہیں جی. فتح جنگی ہے. ہائٹ سے بھی دیکھ سکتے ہیں جی ماشاءاللہ. 2026 قربانی کے لیے آپ اسے پال سکتے ہیں. پالنے والی چیز ہے بھائی دیکھ سکتے بھائی. ایک کے پاس ایک اور بھی یہ سوکھی گائے ہے. ادا کو بچہ تھا کا نا آگے 100 روپے سی 1,85. اچھا دی والا 100 روپے سی وچے پا 1,35,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اچھا اس کی بھی آپ لوگ کو ریٹ وغیرہ پوچھ لیتے. ادا غاخ نصورہ دا تور. اچھا یہ 2 دانت ہے. بلیک ڈبہ ہے. 2026 قربانی کے لیے اسے پال سکتے جی ماشاءاللہ. ایسے غوخہ بسور ہے ویر کی کچوک صدقے مت کے دے پارا خالی یا کی کے دے پارا نا غوخہ بسور ہے ویر کے صبح 4-5 من. ٹھیک ہے تقریباً 4 سے 5 من اس میں گوشت ہوگا. دی پیسے سورہ دی اور دام تاثر دا. اچھا 2,30,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی بھائی کا نمبر آپ لوگ ساتھ شیئر کرتے اگر آپ لینے والے. تاسو لوکیشن جی شیئر ہو رہا. اچھا توغ بالا. ٹھیک ہے پنڈی ان کی لوکیشن ہے توغ بالا. ٹھیک ہے بھائی کا نمبر آپ لوگ ساتھ شیئر کرتے دیکھ سکتے جی ماشاءاللہ کافی خوبصورت ڈبہ ہے. نمبر دے زڑ گیا لگو ہے 0335 5443 170. اچھا 170 یہ نمبر ہے بھائی کا. اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے. باقی انشاءاللہ اور بھی ویڈیو بناتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے. نیکسٹ طرف جاتے ہیں. اچھا جناب کوارڈ منڈی میں صرف چھوٹے نہیں آتے باقی ریسر بھی آتے ہیں دیکھ سکتے جی. بھائی سے ڈیٹیل وغیرہ پوچھ لیتے ہیں کہ کیا ڈیٹیل ہے. ہمارے ساتھ رہیے. غاخ نہ چھوڑ ہے جی شیوی دی دانت سے تقریباً ابھی کہتا ہے کہ پورے ہو گئے. مطلب یہ کہ 2 دانت آپ اسے کہہ سکتے جی. دا پیسے سو رہے قربان دی سائڈ والا ہاں 7 لاکھ. اسے دا یو والا سو رہا جی ہاں 3.5 لاکھ. اچھا ٹھیک ہے 3.5 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے. فتح جنگی ہے ریسر چیز ہے. ٹھیک ہے دیکھ سکتے جی. بھائی سے نمبر بھی لیں گے کوشش کریں گے. ڈیمانڈ آپ لوگوں کو بتا دیا. تاسو قربان لوکیشن چی تھا کچوک دی طرح سی کون سی نا بلیٹانگ. اچھا بھائی یہ بلیٹانگ سے
لے کر آیا پنڈی روڈ پہ بلی ٹنگ بھائی کا نمبر آپ لوگ ساتھ شیئر کرتے لگ نمبر دیو خواہ نمبر دے لگو 0336 بڑے اگریسو دیکھ سکتے جی 0336 39 0 71 51. باقی بھائی ہی کی ڈیٹیل آپ لوگ ساتھ شیئر کر دیے. کوشش کریں جانے سے پہلے آپ کال کریں موقع پہ چیز موجود ہے کہ نہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کو مشتی شستی بھی اس کے دکھا رہے ہیں, پیچھے سے بھی آپ لوگ کو دکھا دیا, بھائی کا نمبر بھی شیئر کر دیا. کوشش کریں کہ آپ لوگ بھی ہمیں سپورٹ کریں, ہماری ویڈیو کو خواہ لائک کر کے ضرور کمنٹ کیا کریں. باقی میں کہتا ہوں انشاءاللہ یہ اینڈ ہے. ابھی دودھ والی گائے ہے وہ کور کرتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی, دودھ والے گائے کور کرتے ہیں. فی الحال ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیں, اللہ نگہبان.